खबरों को देखते हैं फटाफट अंदाज में। कश्मीर में गर्मी की छुट्टी का ऐलान 9 जुलाई से 10 जुलाई तक तातील। डायरेक्टरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन ने किया ऐलान, सरकारी और निजी स्कूल रहेंगे बंद। सरकारी स्कूलों में बच्चों के लिए मिड डे मील पकाने वाली खवातीन ने माहाना उजरत में इजाफे का किया मुतालबा। सरकार की जानिब से लगाई गई इन खवातीन के मुताबिक इन्हें एक दिन की उजरत 25 रुपये मिलती है, जो इनके साथ नाइंसाफी है। जम्मू कश्मीर में आज पहुंच सकता है मानसून। IMD ने जम्मू कश्मीर जावेद भट्ट नाज़रीन वहील इलाकस में गांधरबल किस सीनियर सिटीजन होमस में पत्म पे वचान सीनियर सिटीजन होम कम कर इनिशिएटिव ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तो कम कर्मुत गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेयर गांधरबल यानी समाजी बहबूद महकम तमो कम कर तो देख रेख कर चलावान बैन अवी NGO होप तो तमिक सरबराह वनकस सबीर साहब तुहद खैर मकदम सैनिस प्रोग्रामस मज तो वो तुम कम कर्मुत सेंटर कर्मुत सीनियर सिटीजन होम तो अम बावजूद काम करान तो मगर यह तथ तुज खदमत पानस खतर तो ये मुतलिक वन तो सीनियर सिटीजन होमस मुतलिक वन तो ये कम एक्टिविटीज ग शुक्रिया जायद साहब। जायद साहब बेसिकली ऑलरेडी ये डिस्कशन करो सीनियर सिटीजन होम के बारे में करो कत सीनियर सिटीजन होम इनिशिएटिव तुलमुत गांधरबल डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन तो ये वनस प्रोजेक्ट चलान अंडर सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट फंडेड बाय मिनिस्ट्री सोशल जस्टिस एम्पावरमेंट तो ये वनस 50 बेडेड फैसिलिटी गांधरबलस मज वहील बिल्डिंग चलान तो वनस बिल्डिंग ये रेंटेड बिल्डिंग बट अत एडमिनिस्ट्रेशन ऑलरेडी बिल्डिंग बनमुत पांचस मन बड़ बिल्डिंग ये 50 बेडेड फैसिलिटी तो उम्मीद करान कि ताकि वेरी सून ग मे बसान ये कहन रेतन मज ग इनाग्रेटेड ताकि पत्ती शिफ्ट तौर कर तो ओल्ड एज सीनियर सिटीजन होम गांधरबलस मज वनस 50 बेडेड फैसिलिटी अत वनस कह बेनिफिशरी लगभग 7 बेनिफिशरी रात दो कंटिन्यू बेवान अम अलाव तम डे केयर खतर योर ताकि तिमन सत बाकी डिफरेंट एक्टिविटीज करान फिजिकल एक्टिविटीज तिमन सत करान एक्सरसाइज करान या इवन मेडिकल तथ मज करान या अगर कह कह डिफिकल्टी सह सत एक्टिविटीज करान या तो आज पता कि आज कोर स्पोर्ट्स इवेंट ये मज सीनियर सिटीजन वीक वनस चलान तो वनस कोर आज इवेंट पन्निस डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर स्पोर्ट्स ऑफिसर गांधरबल तिमन सत इवेंट ताकि ये सत बचाव ताकि करनावक थोड़ा कह एक्टिविटीज ताकि ग सान समाज हिस्से क्या हेको वन दादा दादीज वनस तथ स्टेजस मज आमत वनस खदमत कर जरूरत मगर बदकिस्मती सतन बिचार वनस तथ मज चाहे फैमिली सपोर्ट बच्चे पन कहें या बाकी एक्सेप्ट हेकान तम कर कहें तो ये किन बिचार डिफिकल्टी अत मज बड़ रियली एप्रिशिएट कर पन्निस गवर्नमेंटस एस्पेशली एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंटस यमो इनिशिएटिव तुल ताकि गांधरबल जम्मू कश्मीर मज गोडनुक सीनियर सिटीजन होम इनाग्रेट कोर पत्म वरी ये वनस एक्टिविटीज चलान बेशक पहले बड़ यिच एक्टिविटीज सनिस खासकर यूटी ऑफ जम्मू कश्मीर मज क्या मगर कि वनस बासा लगभग गो 8-9 रेत चलान मगर बासा कि नसा सनिस समाज मज इत लुक बिचार ये सान सहूलियत सान तरफ सान सपोर्ट जरूरत तो अलहमदुलिल्लाह अत वनस कोशिश कर पन्ने तरफ सन ऑर्गेनाइजेशन सन टीम मेंबर्स बड़ डेडिकेट सान काम करान ताकि तिम वनस बराबर इन पन्न पेरेंट्स पेरेंट्स टेक केयर करान क्या अत वनस ये बिचार बिल्कुल साउंडलेस तुथ स्टिग्मा बिचार क्या अत एज मज वनस खदमत कर जरूरत मगर बहुत बड़ एप्रिशिएट कर पन्न एम्प्लॉयन पन्न स्टाफन यम सत रात दो बड़ असल पे पेश करान इवन कह अगर पत्म लटन बुजुर्ग सीरियस बेमार पे पे सन स्टाफ तमिस लगभग 40 दोन हॉस्पिटल में एडमिट मगर सन एम्प्लॉय तमिस वैर कर पर डे गसान तौर तमिस पे तम टेक केयर करान या बाकी क्या तमिस वाशरूम गसन सन एम्प्लॉय तमिस करान या बाकी तथ मन बड़ सल्यूट पन्न स्टाफन दिवान ताकि तिमन मज तह सहूलियत यम खतर काम कर बट सोशल वर्क डिफरेंटली करान तो मगर ये जरूरी अत मज खास कर एज मज वनस लगान
تاکہ اَسہِ تہِ ہسا پَزِ سون سماجس یا سانہِ ریسپانسبلٹی تہِ ہسا چھِ یِمن یِمن سٹیزن منٛز دادا دادی یِم چھِ آسان یِمن ہسا پَزِ اَسہِ سۭتۍ جُڑاوٕنۍ تاکہ یِم چھِ اَسہِ وٕچھِنۍ کہِ نسا أسۍ ہسا چھِ تُہنٛدِ فیملی ہٕنٛدۍ پارٹ تاکہ یِمن نسا گژھِ نہٕ تیُتھ کانٛہہ سٹگما روزُن پانس منٛز کِہینۍ تہٕ تَمہِ خٲطرٕ چھِ اَسہِ وٕنکیٚنس وٲلِس منٛز یہِ سینٹر یَتھ منٛز اَسہِ 15 بیڈڈ فیسلٹی چھُ ڈے کیئرس منٛز تہِ چھِ یِمن أسۍ تھاوان اِوٕن نایٹس منٛز تہِ چھِ روزنہٕ خٲطرٕ یِمن یَتھ منٛز یِمن کمپلیٖٹ کٕہٕنۍ چھُنہٕ پیوان ضوٚرتھ وین ایور کٲنٛسہِ تہِ اگر اَسہِ نِش چھُ آسان کانٛہہ اَسہِ چھِ انفارمیشن مِلان أسۍ چھِ گۄڈٕ ویرِفاے کران کیٛاہ یہِ چھا سُہ جینون أمِس چھا گۄڈٕ فیملی ہٕنٛز پرابلم نہ چھِ سا تَمہِ پتہٕ چھِ أسۍ پتہٕ تٔمِس ییٚلہِ ویرِفِکیشن پوٗرٕ گژھان چھِ پتہٕ چھِ أسۍ تٔمِس ایڈمِشن دِوان پننِس ہومس منٛز تاکہِ سُہ چھُ رجسٹٲرڈ ییٚتٮ۪تھ کران تتھ منٛز چھِ أسۍ پتہٕ تِمن بورڈنگ لاجِنگ میڈِسن کانٛہہ تہِ آسہِ تِمن سپورٹ آسان سُہ چھِ أسۍ تِمن پننہِ ییٚمہِ کہِ احتِ وقار چھُ اتھ ناو سینٹرس امہِ کہِ سہوٗلیت سۭتۍ چھِ أسۍ پتہٕ تِمن سُہ پرووایڈ کران. شکریہ تُہُنٛد سمیع صٲب سمیع دِژ جانکٲری کہِ سُہ اولڈ ایج ہوم چھُ ییٚتہِ قٲیِم آمُت کرنہٕ تہٕ اَمِچ کۭتیاہ افادیت کیٛاہ چھِ اَمِچ تہٕ بیٚیہِ چھِ یہِ تلق حقیٖقت اکھ زندگی ہٕنٛز تہٕ بیٚیہِ چھُ اکھ بوٚڑ بار اکھ اِنِشیٹِو اکھ اصل اِنِشیٹِو اکھ نوبل کاز اکھ سرکار کہِ طرفہٕ آمُت چھُ کرنہٕ کیٛازِ کہِ یِمن بُزرگن چھُ خیال تھاوُن ضروٗری تھاوُن تہٕ یِمن چھِ ییٚتہِ راحت میلان. جاوید بٹ نیوز 18 گاندربل. نیوز 18 جموں کشمیر لداخ ہماچلس من تہد خیر مقدم تو بہت تہد میزبان سعید منظور. آج اس کانگریسک جنرل سیکرٹری سریندر سنگھ چنی موجود یمن ست کرو کت ترالس متعلق. اگر ترالچ کت کرو آپٲشی ہُنٛد نظام ابتر بجلی ہُنٛد نظام ابتر واریاہ زیادٕ پریشٲنی چھِ لُکن. خیر مقدم تہد سٲنِس پروگرامس تُہۍ ؤنتو مےٚ ترالُک یُس صوٗرت حال چھُ وٕنکٮ۪ن پاورُک چھُ اِرِگیشنُک چھُ یا ہاسپِٹلُک یا مٔنی سیکٹرُک اتھ متعلق ؤنتو. وٕچھ حظ بہٕ وَنو ترال روٗد ڈیولپمنٹ یِم زن 9 ؤری سرکارٕکۍ یِم 9 ؤری چھِ یِم چھِ دپان 9 ؤرین منٛز ہسا کوٚر بیٚیہِ چھِ کران یِم سیلبریشن تتھ مگر ییٚلہِ بہٕ ترالس پٮ۪ٹھ نظر چھُس تراوان أسۍ اگر ییٚتی پٮ۪ٹھ پکو نتہٕ چھُ اَسہِ اِرِگیشن آبٕچ سۄ پرابلم. آر ایچ کنال تتھ کوٗتاہ کال گوٚو تتھ بنان یوٚتانۍ کٲم اَسہِ برونٛٹھ کُن پکنٲومٕژ چھِ تمہِ برونٛٹھ چھِنہٕ سۄ پٔچمٕژٕے. یُس زن یپٲرۍ یُس زن راجپورہ کنال چھِ تتھ منٛز اَسہِ تمہِ ساتہٕ سٲنۍ سرکار ٲس تہٕ آی صٲب ٲسۍ پی ایچ ای منسٹر تمہِ دۄہن کٔر اَسہِ اناگریشن لفٹ پٮ۪ٹھ سُہ آب کھول سُہ چھُ پکان تور. ییٚلہِ پاورس کُن نظر تراوو پاورس منٛز تہِ چھُ یہِ کہِ ییٚتہِ چھِ اَسہِ پاور پروجیکٹ ییٚتہِ أسۍ چھِ پٲدٕ کران ییٚتہِ کٔشیٖر چھِ پٲدٕ کران بجلی اَسہِ گژھِ ہا ییٚتہِ پاور آسُن خود کفیٖل. ییٚلہِ پاور خود کفیٖل آسہِ اَسہِ چھُنہٕ تہٕ باقین یِم زن سٹیٹ تِمن کیٛاہ آسہِ یہِ پاور کٹوتی گژھان کِتھ کٔنۍ چھِ بچہِ مےٚ چھُ باسان یِم زن سٲنۍ بچہِ وٕنکیٚس پٔرِتھ یہِ 12th رِزلٹ وٕچھ مےٚ یا باقٕے وٕچھ مےٚ یِم چھِ مےٚ باسان تِم ژانٛگہِ گاشہِ بِچٲرۍ تِم پٔرمٕتۍ اور تِم کانٛہہ چھُ 90% پٮ۪ٹھ واتان کانٛہہ چھُ 60% پٮ۪ٹھ واتان. یہِ چھُ مےٚ باسان تِہُنٛدُے کمال کہِ وِدآوُٹ بجلی تِم چھِ وٕنکیٚس پران کیٛازِ بجلی کٹوتی چھِ یہِ چھُ شہرگام یہِ چھُنہٕ تُہۍ اگر ؤنِو بہٕ وَنہٕ ترالس منٛز یہِ چھُ تمام کٔشیٖرِ منٛز یِتھٕے کٔنۍ پکان جمِس منٛز تہِ یِتھٕے کٔنۍ پکان. اور اَسہِ بہٕ چھُس وَنان تمام یَتھ گورمنٹ انتظامیہس چاہے سُہ گورنر صٲب چھا چاہے یِم پاورٕکۍ بٔڑۍ ایم ڈی صٲب چھا ایگزن صٲب چھا یا ڈپٹی کمشنر پُلوامہ چھا تِمن پزِ سام ہیٚنۍ اور تِمن پزِ وٕچھُن کہِ اگر أسۍ میٖٹر وٕنکیٚنس بدلٲیِتھ أسۍ الیکٹرانِک میٖٹٲرٕس بیٚیہِ کٔرۍ أسۍ چالوٗ تِم چِپ وٲلۍ میٖٹر أنۍ أسۍ یِمن لُکن سۭتۍ بارِ اور پاور تہِ دِمو. یہِ چھُ جٲیز کہِ اَسہِ چھُ پاور دیُن تِمن مگر سرکار چھِنہٕ اتھ پٮ۪ٹھ سیٖریس کینٛہہ. اگر بہٕ ترالٕچ نظر تراوٕ بہٕ مِنی سیکٹریٹ اَسہِ دیُت تمہِ ساتہٕ سب ڈسٹرک ییٚتہِ اَسہِ دیُت تحصیٖل ییٚتہِ اَسہِ دیُت نایاب تہِ ییٚتہِ اور ییٚمہِ ساتہٕ تِم کامہِ کرنہٕ پتہٕ سۄ سیکٹریٹ بِلڈِنگ وٕچھتو تُہۍ چھِو میٖڈیا وٲلۍ تُہۍ چھِو 24 گنٹہٕ آسان ترال نژان تُہۍ وٕچھتو تتھ وٕنکیٚس تانۍ چھِنہٕ أسۍ ہٮ۪کان سُہ دفتر پوٗرٕ کمپلیٖٹ کٔرِتھ. أسۍ چھِنہٕ ہٮ۪کان مُلٲزِم یِم زن تتہِ بِہِتھ چھِ چاہے سون یُس زن ایڈِشنل ڈی سی صٲب چھُ ڈی سی صٲب گوٚژھ لگُن ییٚتہِ حظ اہن سا یہِ چھُ ڈی سی صٲب ییٚتہِ کُس دفتر چھُ ڈپٹی کمشنر بیٚہوان ییٚتہِ ایڈِشنل ڈپٹی کمشنر بیٚہوان ییٚتہِ اور کمی کیٛازِ چھِ صرف کھوکھلے وعدٕ چھِ کاغذن منٛز چھِ پریکٹِکلی چھُنہٕ کُنہِ کِہینۍ. استانٕچ اگر أسۍ کتھ کرو استانس مےٚ چھُ یاد ییٚمہِ ساتہٕ تمہِ ساتہٕ سُہ استانہ ییٚلہِ شہیٖد گوٚو اور تمہِ ساتہٕ اوس بنوو اَسہِ پروجیکٹ مےٚ چھِ تمہِ ساتہٕ یِم تِم اوقاف کمیٹی ٲسۍ تِم ٲسۍ مےٚ نِش تہِ یِوان أسۍ ٲسۍ تِمن سۭتۍ گژھان حج اوقاف منسٹرس نِش اَسہِ بناونوو تمہِ ساتہٕ بنیو تتھ سُہ ٹوٗرزم پروجیکٹ تہِ بنیو اور کۭتیاہ لٹہِ آس تہِ بہٕ تور ییٚمہِ ساتہٕ تتھ کٲم شروٗع گٔے مگر بدقٕسمتی چھِ
आज यम 7-8 वरी गए आसे यमन 8 वरियन मज मे ओसुस दपान कि तमाम ये तामीर तरक्की यम जन वादे छ करान यम या लुकन वनान छ मे बासियो न तत अगर अस खाने खुदा युस जन छ अस सो हेक न कंप्लीट करित बह कत कर ये सड़क कंप्लीट बह कत दिम आब बह कत अन बिजली क्या कि तमाम यम जन मजहब छ तिम छ शुरू गसन खाने खुदा पेटन कह नमाज पढ़ान कह गुरुद्वारा कह मंदिर गसान और तम पतन पत पन्न गरन अचान या पपर सड़कन वुचान और यम सात सह खाने खुदा हे ठीक कर क्या हको ये कर तुज क्या रोज ओवरऑल सरकार डिमांड वुच बह वन बह कर अपील गवर्नर साहबस तह बह कर अपील डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन तह और खास त्रालच जन सब डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन तह कि यम जन यम ये चाहे सड़क चाहे बिजली चाहे हेल्थ यम जन तमाम सेक्टर यमन पजे मे बासान मंथली गन मीटिंग 2-3 थवनी ये तमाम डिपार्टमेंटन डिप्टी कमिश्नर हेत एडिशनल DC हेत तमाम डिपार्टमेंट हेत और साम हन कि कथस क्या गसान ये सब डिविजनस मज वातान सब डिविजन पन हालात वनान कंस अफसरस वुचान पन हालात वनान और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन फर्ज बनान कि तिम हेन साम पावर कटौती क्या आब क्या वातान जमीनस ज़रातस कुन आब वातान और यम जन सड़क ये पेंडिंग बह वनो तुम ये प्रोजेक्ट जन ये स्टेडियम बनोमुत तो आसो याद तो आसो चेतस ये स्टेडियम यम सातन कनकई थो अत शिनस मज थो कनकई आज बनो तथ स्टेडियम बच्चे गिंदान मगर यह बेहन ब्रोट पकन ये सड़क अंदो अंदो यम सातन अगर पगह डिस्ट्रिक्ट पे या वैली पे टीम 15 इन योर गिंदने मुख्तलिफ गेमन मज इन गिंदने और यप सड़क तोद क्या तो ये पे ये करोड़ बद रुपये लागो सह क्या फायदे लिहाजा बह कर तमाम डिपार्टमेंटन गुजारिश कि यह थो साम और त्रालच तमीर तरक्की यह पकनो ब्रोट ताकि त्राल जन पसमंदा इलाक और ये लुक तम सारी तम पढ़ा लिखा लुक तम जानन वाल पोलिटिकली तम साउंड दाना लुक और अगर यह इलाक पथ कुन आव थवन तुम वो डिग्री कॉलेज कूता प्रोन मजन ये और अगर यम डिग्री कॉलेज तुंद ये बनो सह कर बनो सह बनो यम सातन सन सरकार तो जन यम नई बिल्डिंग ये नजर तिम कर बने यम सातन सन सरकार क्या यम सातन ते सरकार बने ये MLA साहब यम रुद 12 वरियन अपोजिशनस मज और अल्टीमेटली यम जन बह वन कि वर्कर खिदमतगार लुकन कोशिश कर गाम पे गाम वत अगर कुन क्या सान तरफ तिम मदद गसान वात सठा शुक्रिया तुहद यम सुरेंद्र सिंह चनी जी युन वन कि त्राल त्रालस मज तम प्रोजेक्ट तम नामुकम्मल यह सरकार गुजारिश कि जल्द तुल नो इकदाम ताकि लुकन वात आसाइश बह सईद मंजूर न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख हिमाचल खतर त्राल पे वोटर्स 67+ बात की घोषणा की। मरकज़ वज़ीर दाखिला अमित शाह का कश्मीर दौरा। अमित शाह ने श्री प्रताप पार्क में बलिदान स्तंभ का रखा संग बुनियाद। श्रीनगर में शहीद जवानों के अहल खाना में नौकरियों के तकर्रुरनामों की तक़सीम। वज़ीर दाखिला अमित शाह ने शहीद जवानों के अहल खाना से मुलाकात करके अपने हाथों से सौंपे तकर्रुरनामे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने अमरनाथ यात्रा की तैयारी का लिया जायजा। बालतल सोनमर्ग की साइट से किया हवाई सर्वेक्षण। जम्मू कश्मीर में असेंबली इंतखाबात का कोई इम्कान नहीं। अमित शाह के बयान पर अपोजिशन लीडरों ने किया रद्द-ए-अमल जाहिर। PDP ने कहा अपोजिशन जमातों के राय को अमित शाह के बयान से मिली तक़वियत। NC ने कहा इंतखाबात को लेकर मरकजी हुकूमत की नीयत में है खोट। सीनियर बीजेपी लीडर कविंदर गुप्ता ने किया अपोजिशन पर जवाबी हमला। कहा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को करना है जम्मू कश्मीर में असेंबली इंतखाबात कराने का फैसला। PDP और NC को है। वज़ीर दाखिला अमित शाह का फोबिया, बौखलाहट में कर रहे हैं बेतुकी बातें। कौमी शाहराह 44 पर ट्रैफिक की आमदोरफ्त बहाल। रामबन में पिछले 24 घंटों के दौरान शाहराह बंद रहने से मरीज और तलबा को मुश्किलात का सामना। समा बिजली बहरान, लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना। बिजली के बिलों में इजाफे पर अवाम बरहम। बच्चों की पढ़ाई भी हो रही है बिजली कटौती से मुतासिर। इंतजामिया से मसले को जल्द हल करने की अपील। पानी से पैदा होने वाले अमराज से महफूज। साफ और शफाफ पानी के ज़खायर की वजह से गुरेज में अवाम परेशान। आलूदा पानी के इस्तेमाल से कई अमराज लेते हैं जन। साफ पानी के ज़खायर को बचाने हर फर्द की जिम्मेदारी। माहिरीन ने अवाम को दिया सलाह। बडगाम की अवाम को मिली राहत। ऋषिपुरा बडगाम में बनेगा जदीद आला से लैस नया अस्पताल। 125 बिस्तरों पर मुश्तमिल होगा अस्पताल। इंतजामी काउंसिल की लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा की क़यादत में हुई मीटिंग में लिया गया फैसला।
जम्मू कश्मीर पीपल्स कॉन्फ्रेंस के नायब सदर और साबिक राज्यसभा मेंबर नज़ीर अहमद लाबे ने कहा कि जम्मू कश्मीर में इंतखाबात होने चाहिए क्योंकि अवामी सरकार की अशद जरूरत है। उन्होंने सालाना अमरनाथ यात्रा का खैर मकदम करते हुए कहा कि कश्मीरी अवाम बरसों से यात्रा में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते आए और मेहमान नवाजी की मिसाल कायम की है। डिप्टी डेवलपमेंट कमिश्नर पुंछ यासीन मोहम्मद चौधरी ने दीगर इंतजामी अफसरान के साथ पुंछ में वाक़े डाक बंगला श्री बुड्ढा अमरनाथ यात्रा की तैयारियों के हवाले से मीटिंग का एहतमाम किया। मजहबी तंजीमों के अहदेदारान और समाजी तंजीमों के अरकान ने शिरकत की इस मीटिंग में, जहां बुड्ढा अमरनाथ यात्रा की तैयारियों पर भी तबादला ख्याल किया गया। इस्लामिक यूनिवर्सिटी अवंतीपुरा ने अपना दूसरा कन्वोकेशन मुनक्किद किया। इस मौके पर प्रोफेसर न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख हिमाचल मज तुहद खैर मकदम बस मुनीर हुसैन हुर्रा। नाजरीन इत पे दो दो वुचान अंदर मनशियात रुझान सह दो दो बढ़ान तो तथ बरक्स वनकस मुख्तलिफ यानी कदम तुलने ताकि मनशियात नशेली चीज़ ये खत्म कर तो नौजवान पौध नौजवान नस्ल सही बचा तो तथ सिलसिलस मज पुलिस मुतहरिक तो आवाम मुकामी समाजी कारकुन या बाकी तम मुतहरिक तो अथी सिलसिलस मज कोर मागाम पुलिस नारबल पुलिस यमो कर मुहिम स्टार्ट यन यानी मुकामी लोग तिमन सतन तो तिमो यपर यपर यानी भंग आम तो सह भंग वनकस खत्म कर तुम मे पत्म वुचान तस्वीर यानी वनकस द्राय सुबह ये मुकामी शहरी बे पुलिस सो लग यह कम कर दोनों तरफ यतस यतस भंग आम यह भंग खत्म कर डिस्ट्रॉय कर दोनों तरफों तो वनकस तुज मुहिम तुजक सो तुजक यानी नारबल तो गुलमर्ग हाईवे अमे दोनों तरफों यतस यतस भंग आम या कुन जाए चराई मज या कुन जमीन मज आम यह कम आई स्टार्ट कर यह करो खत्म यह भंग ताकि नौजवान वनकस अम पे चरस हासिल करान तम बचावोक अमि नश ये खत्म गि तो तम बाज अमि नश तो जरूरत अमे कथ ये मुकामी शहरी तो जोर दिवान वनकस कदम तुलने जरूरत पन्न बचन पे नजर थावन जरूरत सिलसिलस मज वनकस पुलिस मुतहरिक वनकस आवाम तो साथ दिवान वनकस तो वुचान कित पे तमाम मुकामी शहरी द्रामत डंडे ही अथन मज तो वनकस यह आमुत यह भंग आमुत यह वनकस तबाह कर वलो अस कि मुकामी शहरी हंद तसरात जानो कचा जरूरत वनकस वक्त यह भंग आमुत यह भंग ग खत्म कर तो वलो हंद तसरात जानो। शुक्रगुजार J&K पुलिस खास कर स्पेशली पुलिस बडगाम नारबल सिविल सोसाइटी हंद मेम्बरान बाकी काउसा चेकाउसा जवरपुरा बाकी दीगर इलाके सतन पुलिस की शुक्रिया अदा करान अत बारस मज कि यमो तुल बेहतरीन कदम कि सोन नौजवान नस्ल वनकस चरस शराब बाकी गलत नशीली कामन मज मुलवस गोमुत अम खतर तुल कदम यथ भरपूर हमायत करान बस मल वालदेन बस बई बस बड़ बुजुर्ग यूत मैन पावर जरूरत पे तूत करो अम खतर हासिल तूत करो खर्च तथ पे मैन पावर कि यह चरसुक या शराबुक या बेत अत मज मुलवस या नशा यह खत्म करने खतर तैयार कमर बस्त J&K पुलिस बे अक लट करो पुलिस शुक्रिया अदा। अच्छा बड़ खुशी आज कोर नारबल एरिया में DSP साहबन तो DO साहबन ये मुहिम चलो लोकन हंद मत कंबाइन वनकस नारबल लोग तो अफसर साहिबान यह बंग एरिया मज यह खत्म ग ताकि नौजवान रोजान अम दूर सन चाहत यह नौजवान गोस सह चीज़ गलत मिलन कि यम पन किरदार पन वत गलत इख्तियार करे। अच्छा बड़ खुशी पुलिस सह कार्रवाई कर पन पान खुश नसीब समझा। अस शुक्रगुजार डिस्ट्रिक्ट पुलिस बडगामुकन यथ मज DSP मागाम सुन जबरदस्त SDP मागाम सुन शुक्रगुजार बे DO नारबल यमो जन आज यह मुहिम तुज कि नारबल गोस बंग नश मुफ्त गसन यथ मज जवान वनकस मुलवस गमतन तो रिक्वेस्ट पुलिस करान कि तमो तुल यह कदम यह गि खत्म गसन नो पौध बचाओ अमि नश यह जबरदस्त वनकस मान यथ मज जवान मुबतला गई लकट लकट बच्चे मुबतला गई नेचू मालिस नश गसान जुदा कारण बिल्कुल ये सठा शुक्रिया करान जन DSP मागाम SHO मागाम DO नारबल यमो चलो मुहिम यस फ्लावर पे
ٹو ناربل سٹارٹ کر یۄس زن دچن کھوور یتھ یہ بنگ ٲس یہ کر اس مان ژٕ تباہ أسۍ چھِ یِہٕنٛدۍ سٮ۪ٹھاہ شُکر گُزار أسۍ چھِ دِوان عوامس پٮ۪ٹھ تہِ زور یُس زن یہِ ڈرگسُک وبا متیو جوانن اندر مہربٲنی تہٕ مہربٲنی کٔرِتھ عٲلمن تہِ چھِ أسۍ دپان خاص کر تبلیغ تہِ بوٗز اَسہِ وٕنہِ واریاہ خاص کر دیٖتو تُہۍ اتھ پٮ۪ٹھ وٕنہِ زور کیازِ یۄس زن یہِ تبٲہی گٔے وٕنکیٚنس چھِ وٕچھان أسۍ نیٚچوٗ چھُ گژھان مٲلِس نِش جُدا کارن چھُ بالکل یِہوے نیٚچوٗ چھُ ماران ماجہِ کارن چھُ بالکل یِہوے ناظرین تاثرات زٲنِو تُہۍ یِمن شہرین ہٕنٛدۍ زِ کِتھ پٲٹھۍ ووٚن یِمو زِ وقتٕچ ضروٗرت چھِ وٕنکیٚس یُس یہِ بنٛگ آمٕژ چھِ یپٲرۍ یپٲرۍ یہِ منشیاتُک یُس ذٔریعہٕ بٔنِتھ چھُ منشیاتس منٛز یِمن نوجوانن خٲطرٕ تہٕ اتھ پٮ۪ٹھ کِتھ پٲٹھۍ چھِ روک تھام کرنٕچ ضروٗرت تتھ منٛز چھُ وٕنکیٚس یِہے بنٛگ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ چیٖز یُس وٕنکیٚس مُفت وٕنکیٚس یِمن میلان چھِ تِم چھِ یہِ بنٛگ پٮ۪ٹھ یہِ چارٕس حٲصِل کران زِ مُختٔلِف جاین چھِ بنٛگ آمٕژ تہٕ یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ تباہ کرٕنۍ اتھ پٮ۪ٹھ چھِ قدم تُلنٕکۍ اتھ سۭتۍ سۭتۍ چھُنہٕ یِتُے یوت کینٛہہ بٔلکہِ اتھ سۭتۍ سۭتۍ چھِ باقٕے یِم تہِ یعنی ذٔریعہٕ چھِ نشہٕ کرنٕکۍ تِمن پٮ۪ٹھ چھِ روک تھام کرنٕچ ضروٗرت زِ ضروٗرت اَمے کتھِ ہٕنٛز زِ پُلیٖسس پزن یِم اقدام مزیٖد بڑاوٕنۍ تاکہِ یُس یہِ وٕنکیٚس یہِ صوٗرت حال ییٚتہِ بٔنِتھ چھُ منشیاتُک یعنی امہِ نشُک تہٕ سُہ گژھِ ختم تتھ پٮ۪ٹھ گژھِ روک تھام تہٕ لوٗکھ یِم مقٲمی شہری وٕنکیٚس درٛاے گرو منٛز یِم چھِ وٕنکیٚس اتھ مُہِمہِ منٛز سۭتۍ سۭتۍ شٲمِل پُلیٖسس زِ یِم تہِ چھِ وٕنکیٚس زور دِوان زِ وٕنکیٚس ہسا چھُ وقتٕچ ضروٗرت زِ یُس یہِ نوجوان نسل چھِ یہِ کِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کون أسۍ امہِ دلدل تلہٕ نٮ۪بر کٔڑِتھ تہٕ تِم کِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کوکھ أسۍ بچٲیِتھ یہِ چھُ پرٛٮ۪تھ شہرِیس وٕنکیٚس تِمن پٮ۪ٹھ ذمہٕ دٲری عٲید سپدان زِ تِمن پزن قدم تُلٕنۍ اتھ پٮ۪ٹھ زِ ہر لحاظ پزِ اسہِ نوجوان نسل یُس چھُ سُہ چھُ اسہِ بچاوُن امہِ نِش تہٕ گرن پٮ۪ٹھ تہِ یِم گرن منٛز والدین چھِ تِمن پٮ۪ٹھ چھِ یہِ اہم یعنی ذمہٕ دٲری عٲید سپدان زِ تِم تھاون پننٮ۪ن بچن پٮ۪ٹھ نظر گُزر تہٕ سٲنۍ بچہِ کپٲرۍ چھِ گژھان تہٕ تِم کتھ منٛز چھِ تِم ما چھِ کُنہِ غلط وتہِ پٮ۪ٹھ وٕنکیٚس پکان تہٕ تِمن چھُ وٕنکیٚس تِمن پٮ۪ٹھ نظر گُزر تھاونٕچ ضروٗرت زِ یِہے چھِ ضروٗرت زِ پرٛٮ۪تھ کٔشیٖرِ انٛدر یُس یہِ وبا پھٲلِتھ چھُ اتھ پٮ۪ٹھ چھِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ہٕنٛز ذمہٕ دٲری عٲید سپدان پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ پٮ۪ٹھ چھِ ذمہٕ دٲری عٲید سپدان زِ تِم یِن برونٛہہ کُن تہٕ امہِ کہِ روک تھام خٲطرٕ کرن تِم پنُن اتھواس دِیِو بیٚکِس أکِس شُمارس نہٕ اجازت آداب ناظرین نیوز 18 جموں کشمیر لداخ ہماچلس مز تہد خیر مقدم بہت تہد میزبان یحییٰ سلطان ناظرین آج کرو اس کت اریگیشن ڈپارٹمنٹس پہ اریگیشن جموں کشمیر خاطر آسان ضروری خاص طور پر یہ لُکھ امنے دہن تھل لاگان ان گھس آب آسن ضروری آپٲشی خاطر تہ گوٚژھ آب آسن لیکن آج واریاہن جایَن یہ لُکھ یہ شکایت کران کہ محکمن چھنہٕ کُنہِ جایہِ ڈریجنگ کٔرمٕژ ییٚمہِ سۭتۍ وٕنکیٚنس چھُنہٕ کۄلن آب کینٛہہ یپٲرۍ یِم JCB لٲگمٕتۍ چھِ کۄلن منٛز تمہِ سۭتۍ تہِ چھِ آبٕچ لیول گٔمٕژ کم تہٕ وٕنکیٚنس چھِ واریاہ کھاہ اگر أسۍ وٕچھو کھیت کھلیان تِم چھِ تبٲہی ہٕنٛدِس دہانس پٮ۪ٹھ گٔمٕتۍ تِم ونان کہ أسۍ لاگو تھل مگر اَسہِ چھُنہٕ آبٕے ہندوارٕچ کرو کتھ کۄپوارِ ضلعن مختلف علاقن منٛز تہٕ لُکن چھِ واریاہ مُشکلات لُکھ ونان ییٚلہِ ہسا اِرِگیشن سٹارٹ چھُ گژھان امہِ برونٛٹھٕے ہسا گوٚژھ اِرِگیشن ڈپارٹمنٹ آسُن ہُشار گوٚمُت سُہ ہسا گوٚژھ یہِ ڈریجنگ کرُن کۄلن سُہ ہسا گوٚژھ کۄلوٲن کرُن یتھ أسۍ کٲشِر پٲٹھۍ چھِ ونان یِمن نِش ہسا چھِ آسان مطلب عملہٕ تہِ دٔستیاب لیکن یِم نسا چھِنہٕ توٚتام کران کینٛہہ یوٚتام ہسا سیٖزن نزدیٖک چھُ واتان لیکن یہِ چھِ لوٗکھ واریاہن جاین اتھ پٮ۪ٹھ احتجاج تہِ کران تہٕ اتھ سلسلس منٛز چھِ اسہِ سۭتۍ وٕنکیٚس DDC ممبر آمینا جی یُس کۄپوٲرۍ چھِ رِپرٛزنٹ کران یِمن پرٛژھو أسۍ یِمن نِش تہِ آیہِ واریاہ شکایتہٕ راتھ تہِ ٲسۍ واریاہن جاین دِژ یِمو پانہٕ تہِ واریاہن جاین کینٛژن کۄلن پٮ۪ٹھ تہِ نظر ڈپارٹمنٹس کوٚرُکھ یِمو رجوع کہ یِمن لُکن دِیِو سا آب تہٕ آمینا جی نیوز 18 منٛز چھُ تُہُنٛد خٲر مقدم کیاہ چھُ تۄہہِ باسان تۄہہِ چھا باسان کہ کینٛژن جاین چھِ لُکن وٕنکیٚس واریاہ مُشکلات تۄہہِ تہِ نوٹس منٛز تی یُس یحییٰ صٲب واریاہن جاین چھُ وٕنہِ لُکن واریاہ مُشکلات تۄہہِ وٕچھِو وٕنہِ امہِ برونٛہہ یُتھُے أسۍ یہِ ٹیلی کاسٹ یِنہٕ برونٛہہ وٕچھِو تۄہہِ مےٚ آیہِ کال ایٚگزن اِرِگیشن ہندوارا تہٕ اَسہِ چھُ اَتہِ اگر بہٕ پننہِ گامٕچ کتھ کرٕ اَسہِ چھُ اَتہِ لفٹ سٹیشن آرم پورہ تہٕ میٲنۍ چھِ یِہے أپیٖل ایڈمنسٹریشنس تہِ یِمن پننٮ۪ن یِمن افسرن تہِ کہِ یہِ گژھِ یُن وقتس پٮ۪ٹھ کرنہٕ تِکیازِ وٕنکیٚنس چھُ پیٖکس پٮ۪ٹھ ووتمُت وقت نہ تھل لاگنُک تِکیازِ لوٗکھ چھِ وٕنکیٚنس تھل تہِ تیار یِہے زٔمیٖن تہِ تیار مگر آب چھُکھ نہٕ کِہینۍ تہٕ تُہۍ وٕچھِو یُس یہِ دالہٕ کۄل چھُ یُس جنگلہٕ پٮ۪ٹھ چھُ گژھان یا ہُہ تہِ چھُ اتھ یِہے ہیڈ اکھ اتھ چھُ واریاہن جاین اسہِ لیٖکیج ییٚتہِ پٮ۪ٹھ اگر أسۍ سٹارٹ کرو برابر درٛوگمُل تانۍ اتھ منٛز پزِ ڈپارٹمنٹس اکھ بوٚڑ بار پروجیکٹ گورمینٹس یورے یِہے سوزُن تاکہِ أسۍ تہِ ییٚتس سٲنۍ ضوٚرتھ پیٚیہِ تتس کرو أسۍ پننٮ۪ن لُکن ہٕنٛز کٲم تِکیازِ ییٚلے اتھ ڈپارٹمنٹ کانٛہہ بوٚڑ بار پروجیکٹ سوچہِ یا یِمن کۄلن نسبت یِم تہِ اسہِ اِرِگیشن کۄلہٕ چھِ یِہٕنٛدِ پٲروٲجی خٲطرٕ سُہ مخصص ایماوُنٹ تھاوان ییٚمہِ سۭتۍ وقتس پٮ۪ٹھ آسہِ یہِ کٲم یِمن ذمہٕ دارن ہٕنٛز نِبان
ونکس زمیندارس آسان پن ٹینشن زمین تلنک پتہ واینک پتہ لاگنک پتہ ات خاطر مزور ژھانڈنک پتہ مزور انان بچور یہ 10 دہن 5 دہن 3 دہن آسان پھے کران آب خاص کہین ات خاطر میری یہ اپیل کہ وقتس پہ نیران ڈپارٹمنٹ پن تیز لیبرس تہ ٹھیک ٹھاک ملازم تہ ٹھیک ٹھاک وقتس پہ نیران وقتس پہ کۄلن صفٲیی کران یا کُنہِ جایہِ آسہِ لیٖکیج سُہ وٕچھان یا روٗد اکہِ ؤریُک ایکسپیرینس سُہ دوٚیمہِ ؤری خٲطرٕ اکھ لیسن اکھ اس لیے میری یہ اپیل کہ کرن انشاء اللہ برونٛہہ کُن گژھِ نہٕ یہِ کینٛہہ یِم اَسہِ کمی پیشی یہ روز باسان کھانا لوگ کران شکایت کہ عام طور پر کہ کۄلن ونکس سخت باجر کھالن خاطر JCBs لگمت یہ خاص طور پر اِرگیشن کۄلن من آبٕچ سطح ونکس کم گٔمٕژ کیا زمین روٗد ہیوٚر آب ووٚتھ بۄن واریاہ امہِ سۭتۍ تہِ باسان واریاہن جاین مشکلات گٔمٕژ تہٕ تُہۍ تُلوا یہ سرکارس سۭتۍ یہ معاملہٕ وچ بس DDC تل بہ ہر ہمیشہ سرکار سے معاملہ ایون کہ مے تل پنس ایڈمنسٹریشن ست معاملہ تکیاز ییٚلہِ أسۍ عوامس منٛز چھِ گژھان کُنہِ ساتہٕ چھُ آسان سٲنۍ DC صٲب کُنہِ جایہِ سایٹہِ پٮ۪ٹھ یا امہِ برونٛہہ کانٛہہ تحصیلدار صٲب تِمن چھِ أسۍ بار بار یہِ وَنان کہِ یِم ہسا چھِ کران اِلیٖگل یُس یہِ پٲٹھۍ چھِ نالن منٛز چلو یِمن ہسا چھُ پٔرمِشن مگر تتھ پٔرمِشنس تہِ چھُ یِمن کینٛہہ گایڈ لاینٕز مگر تِم چھِنہٕ فالو گژھان کِہیٖنۍ تہٕ ماینِنگ ڈپارٹمنٹس تہِ چھُس بہٕ کران کہ وۄنۍ گٔے نہٕ مےٚ نٔیِس یُس ییٚتہِ آمٕتۍ چھِ ماینِنگ آفِسر تتھ سۭتۍ گٔے نہٕ مےٚ وۄنۍ انٹروڈکشن کینٛہہ تس گٔے 2-3 دۄہ ٹیلیفونِکلی کٔر اَسہِ کتھ مگر مےٚ بوٗز کہِ تِم چھِ ییٚتہِ روٗدمٕتۍ اگر تِمن آلریڈی پتہ چھِ کہِ نالٕچ کیاہ چھِ صوٗرتِ حال تِمن پزِ روک تھام کرُن اَسہِ کوٚر اوترے حظ اکھ ییٚتہِ چکہِ درٛوگمُلا کۄل DC صٲبن ترٲے تتھ SDRF منٛز پونٛسہٕ مگر بدقٕسمتی سان پتہٕ گٔے تِمے مشیٖن ہٮ۪تھ تتھ ہیڈس پٮ۪ٹھ بِہِنۍ